بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں بہت مشکور ہوں آپ صحافی بھائیوں کا کہ آپ نے بہت شارٹ نوٹس پہ میرے پاس حاضر ہوئے۔ آج میں نے بات کرنی تھی گوندل منڈی کے حوالے سے۔ بہت دنوں سے ایک عجیب سا ماحول بنا ہوا ہے چھا چھٹک میں، گوندل منڈی کو یہ ہو گیا، گوندل منڈی کو یہ ہو گیا۔ اور جیسا کہ میں نے نثار بھائی آپ کو بتایا کہ پہلی پریس کانفرنس بھی جب میں نے کی تو قاضی احمد اکبر صاحب نے اپنی پریس کانفرنس میں کہا تھا کہ جی ملک احمد خان صاحب کا میں بہت شکر گزار ہوں کہ انہوں نے مجھے بھیجا لوکل گورنمنٹ کے منسٹر کے پاس، اور اس کے بعد میں سی او کے پاس گیا اور میں نے ایک لفظ کہا تھا کہ یہ بہت بڑا نوسر باز ہے، ڈرامے باز ہے، اداکار ہے، اور وہ ثابت ہوا۔ اس نے پھر کرکٹ کی طرح رنگ بدلا اور پھر بیان دے رہا ہے جی بڑا ظلم ہو گیا، بڑا یہ ہو گیا، بڑا وہ ہو گیا۔ دیکھیں، چھچ کے لوگوں سے میں یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ پہلے حقیقت کو جانیں، اس کے بعد آپ فیصلہ کریں کہ کون ٹھیک کہہ رہا ہے، کون غلط کہہ رہا ہے۔ گراؤنڈ ریالٹیز کو چیک کریں۔ یہ جو جگہ اس وقت گوندل منڈی کے لیے مختص ہے، جس پہ ماڈل گوندل منڈی بنی ہوئی ہے، یہ 72 کنال کی جگہ ہے جہاں پر بنی ہوئی ہے، جبکہ ماڈل منڈی کے لیے تقریباً 300 کنال زمین ریکوائرڈ ہے کہ اس کو اپ گریڈ کر کے، اس میں چار دیواری کر کے، اس کو ساری چیزیں مہیا کر کے، پانی ہر چیز مہیا کر کے، جتنے بھی جدید آلات ہیں مہیا کیے جائیں، تاکہ جو بھی وہاں پر لوگ جاتے ہیں، جو کاروبار کرتے ہیں، ان کے لیے آسانی ہو۔ اس کے لیے یہ سلسلہ چلتا رہا، اور جو ٹھیکیدار تھا وہ یہاں کے لوکل کمیونٹی سے، جو لوکل، میں بیوپاریوں کی بات نہیں کر رہا، بیوپاری ہر ایک سے کوآپریٹ کرتے ہیں، میں ان لوگوں کی بات کر رہا ہوں جو ارد گرد سے، کوئی ٹوپی سے آ جاتے ہیں، کوئی سوپی سے، جو نوسر بازی کرتے ہیں، وہاں اپنی اپنی پرچی دے کر وہ وہاں پہ انہوں نے میلا لگایا ہوا ہوتا ہے۔ جو ٹھیکیدار کا جس ریٹ پہ اس نے ٹھیکہ لیا ہوا ہوتا ہے، اس ٹھیکے پہ اس کا وہ انکم پوری نہیں ہو رہی ہوتی، وہ بیچ میں لوگ لے کر بھاگ جاتے ہیں۔ تو انہوں نے ساری چیزوں کو مد نظر رکھ کے انہوں نے یہ سوچا کہ چونکہ اس کا ایریا جو ہے وہ 72 کنال کم ہے، اس کو وسیع کر کے اس کو جب چار دیواری لگے گی تو وہ ٹھیکیدار اس میں پراپر طریقے سے مینیج کر سکے گا۔ اس کے لیے پیچھے جو جگہ تھی وہ گوندل کے قاضی صاحبان ہیں، ان کی جگہ تھی جو کافی عرصے سے لیز پر لی ہوئی تھی، اور آپ کو پتہ ہے کہ جب کوئی چیز لیز پر ہے اس میں گورنمنٹ کروڑوں اربوں روپے خرچ نہیں کر سکتی جب تک کہ وہ گورنمنٹ کے باقاعدہ ان کے نام پر ٹرانسفر نہ ہو سکے، پنجاب گورنمنٹ کے نام پہ۔ اس کے بعد یہ منڈی جو لاہور میں ٹھیکہ ہوا، اس وقت کوئی بھی سیاسی، خواہ ہم ہیں خواہ ہمارے مخالفین ہیں، جب ٹھیکہ ہوا تو اس وقت کسی کے علم میں یہ بات نہیں تھی، وہ حسین آباد کے لیے 19 کروڑ کا ٹھیکہ ہوا، راجہ یوسف صاحب ہیں اس کے ٹھیکیدار، انہوں نے یہ ٹھیکہ لیا اور منڈی ایک منڈے کو وہاں ٹرانسفر ہو گئی۔ نثار علی خان صاحب، چونکہ آپ وہاں پر موقع پہ بھی گئے، آپ سے کوئی بات ڈھکی چھپی نہیں ہے۔ اس کے بعد ایک اکٹ ہوا، بڑا پازیٹیو اکٹ ہوا یاسر زمان کے ہوٹل پہ، جس پہ وہ ویڈیو آپ نے بھی اپلوڈ کی، میرے خیال میں آپ نے بھی اپلوڈ کی، جس میں تقریباً 50,000 سے زیادہ لوگوں نے وہ دیکھی۔ وہاں پہ ان لوگوں نے یہ بات کی کہ جو حسین آباد ہے وہ ہماری ریچ سے بہت دور ہے، اور جب تک گوندل منڈی پراپر اس کو اس میں یہ ٹرانسفر نہیں ہوتا، گوندل منڈی میں لوگ نہیں آتے، اس وقت تک آپ ہمیں
یہ ریلیف دیں کہ اس کو ہمیں حسین آباد لوگوں کو ہمارے چھج کے لوگوں کو دور پڑتا ہے اس کو قریب لائیں. اور جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ دفتروں میں بیٹھ کے بات نہیں ہوتی, میں ابھی ان کی طرف آتا ہوں, لیکن پہلے میں پورا بریف دے دوں. حسین آباد سے لوکل کوئی جگہ دینے کو تیار نہیں تھا, اور لوکل ترین جگہ جو بنتی تھی وہ یہی مقام بنتا تھا حاجی شاہ کا, جس میں بیوپاری وہاں جو انہوں نے مختص کیے ہوئے تھے انہوں نے اگریڈ کیا, اس کے بعد سائن ہوا, معاہدہ سائن ہوا, اور تب وہ وہاں پر ہوئی. جو لوگ کہتے ہیں کہ یہ ڈرائنگ روم میں تھے, ہم ڈرائنگ روم میں نہیں, ہم پبلک کے سامنے تھے, اس کی ساری ویڈیوز بھی موجود ہیں, اور فیلڈ میں ہم موقع پہ بھی گئے, وہ ساری ویڈیوز موجود ہیں. پھر یہ لوگ کہتے ہیں جی کہ یہ زیادتی ہوئی. ہاں, ایک زیادتی ہوئی جس کا میں بھرپور اس کی مذمت کرتا ہوں. جو ایف آئی آر ہوئی وہ بالکل سراسر زیادتی کی بنیاد پر ہوئی. ہم اپنے لوگوں پہ نہ ایف آئی آر برداشت کریں گے, بلکہ انشاءاللہ چونکہ ہم حکومت میں, ہم انشاءاللہ وہ ایف آئی آر ختم کرائیں گے. اور لوگوں کو, جن لوگوں نے ضمانتیں نہیں کرائیں, وہ بے شک ضمانتیں نہ کرائیں, ان کی گارنٹی ہماری ہے کہ کوئی بھی انشاءاللہ ان کو گرفتار نہیں کرے گا. اور اب بات آ گئی اس میں جی قاضی احمد صاحب دھمکیاں لگا رہے ہیں, او جی یہ ہو گیا, ہم یہ کر دیں گے, ہم وہ کر دیں گے. اس وقت کئی صاحب آپ کہاں تھے جب پولیس نے, خالی پولیس کی گاڑی نے سائرن مارا اور آپ کے موبائل بند ہو گئے؟ آپ تو واٹس ایپ پر بھی نہیں آئے تھے. اور کدھر گئی وہ آپ کی نوسرباز ٹیم جو منتے سماجتے کرتے, جو تبلیغوں میں چلے گئے اور کہتے ہیں کہ ہمارا سیاست سے لینا دینا ہی کوئی نہیں ہے. آج وہ پھر چرچ محافظ کمیٹی کا آج لے کر آفیسر سے فوٹو سیشن کے لیے جاتے ہیں. میں ایسی چیزوں کو نہیں مانتا. ہم سینے پہ گولی کھانے والے ہیں, ہم پیٹھ دکھانے والے نہیں ہیں, ہم شیر چاچی ہیں, شیر چاچی بزدل چاچی نہیں ہیں. اور جو میرے بھائی یہ کہتے ہیں کہ یہ چاہے وہ میجر تار کا گروپ ہو, ہاں اس میں سے پہلی دفعہ چنگیز خان نے بالکل ٹھیک باتیں کی, کیونکہ یہ مسئلہ لڑائی کا نہیں ہے, یہ مسئلہ ٹیبل ٹاک کا مسئلہ ہے. ہم بیوپاریوں سے بھی یہ ریکویسٹ کرتے ہیں, ٹھیکیدار سے میری بات ہو چکی, بیوپاریوں سے یہ ریکویسٹ کرتے ہیں کہ آپ ٹھیکیدار کے ساتھ کل منڈی ختم ہونے کے بعد بیٹھ جائیں. آپ اگر منڈی اس وقت ہمیں کہتے کہ ہم گوندل لگانا چاہتے ہیں, تو میرے بھائیوں چھچ کے لوگوں, میں یہ آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ جب قاضی احمد اکبر چھپا ہوا تھا, میجر تیر گروپ چھپا ہوا تھا, امین گروپ چھپا ہوا تھا, چنگیز گروپ چھپا ہوا تھا, تو صرف ایک شیر منڈی میں کھڑا ہوا, اور وہ تو جہانگیر خان زادہ. اور اب بھی اگر تم منڈی گودل میں لگانا چاہتے ہو تو کل انشاءاللہ ہم وہاں کھڑے ہوں گے, چاہے ڈنڈا ہو, چاہے گولی ہو, چاہے کچھ بھی ہو, ہم کھانے کے لیے تیار ہوں گے. آپ لگانا چاہتے ہو تو لگاؤ, لیکن یہ آپ کے بپاریوں کی غلطی تھی جنہوں نے مس مینجمنٹ کر کے ہمیں یہ دھوکے میں رکھا کہ یہ سارے بپاری ایگری ہیں کہ حسین آباد سے قریبی مقام پر لایا جائے. اس وجہ سے آئی, ہم لولی پاپ والی سیاسی نہیں ہیں, نہ ہم بزدل سیاسی ہیں, ہم میں چوت ہے, ہم آفیسر کو گریبان سے پکڑو بھی جانتے ہیں, اور ہم ڈنڈا کو بھی ہاتھ میں لینا جانتے ہیں. لیکن ہر چیز اخلاق, تہذیب اور ٹیبل ٹاک پر ہوتی ہے. ٹیبل ٹاک سے جب مسئلے کا حل نہ ہو, دنیا کے قتل بھی ٹیبل ٹاک پہ ختم ہوتے ہیں, دنیا کا ہر جھگڑا ٹیبل ٹاک پہ ختم ہوتا ہے. اور میں اب بپاریوں سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ وہ کل منڈی جہاں بھی لگانا چاہتے ہیں, اگر گوندل لگانا چاہتے ہیں تو جیسا کہ میں نے عرض کیا, انشاءاللہ میں صبح گوندل منڈی میں موجود ہوں گا, لیکن ٹھیکیدار سے اور عملے سے بیٹھ کر اس معاملے کو آرام سے, سکون سے, افہام و تفہیم سے اس مسئلے کا ہم حل کریں, نہ کہ ہم ان ریڑی والوں کے لیے زیادہ مطلب
کوئی نیا پنڈڑا باکس کھولے، نہ غریب جو وہاں پہ ٹھئیے شربت کے لگاتے ہیں، جو چھوٹے چھوٹے بچے وہاں پانی دے رہے ہوتے ہیں۔ اب خدا کا واسطہ یار، سیاست سے باہر نکلو، یہ سب کا چچ ہے، یہ کسی ایک جماعت کا چچ نہیں ہے، اس میں سارے متفق ہو، بھائی بندی کرو، اس میں یہ تانے نہ دو کہ یہ فلاں ہے یہ فلاں ہے۔ چچ کے لوگوں کے لیے، چاہے وہ پی ٹی آئی ہے، چاہے نون ہے، چاہے جمعیت ہے، چاہے میجر گروپ ہے، چاہے امین گروپ ہے، چاہے چنگیز گروپ ہے، چاچی سارے سب کے بھائی ہیں، اور اس کے لیے متحد ہو کر پازیٹو وے نکالو، ان کو کہیں بگاؤ شاؤ نہیں۔ اور ہاں، یہ میں پھر کمیٹ کر رہا ہوں، یہ پھر میں اپنے چاچیوں کو بتا رہا ہوں کہ جتنی بھی ایف آئی آرز ہوئی ہیں ان کی میں پرزور مذمت کرتا ہوں، اور یہ بوگس ایف آئی آرز ہیں، اور ان کو ختم کرانا انشاءاللہ ہماری ذمہ داری ہے۔ ہم اس کو ذمہ داری کے ساتھ انشاءاللہ فہم و تفہیم سے ایف آئی آرز کو ختم کرائیں گے، اور اپنے بے گناہ لوگوں کو کبھی بھی ہم یہ کچہریوں کے دھکے یا وکیلوں کی فیسیں نہیں ان پہ لاگو کریں گے، ان کو ہم اس دلدل سے نکالیں گے۔ لیکن جو لوگ جب ڈنڈے کی باری آئی تو چھپ گئے، جب سب دیکھا کہ سب ٹھیک ہے تو نعرے لگا لیں، ہاں ہاں بڑکے لگا رہے ہیں، ایسی بڑکے ہم نہیں مانتے، جرات ہے تو میدان میں کھیلو۔ ملک صاحب، آپ نے پریس کانفرنس کی گوزر بننے کے حوالے سے، اور آپ نے کہا ایف آئی آر بوگس ہے یا ہم اس کا سامنا کریں گے، یا جو بھی کہا آپ نے ایف آئی آر کے حوالے سے، آپ کی اپنی حکومت ہے، ایف آئی آر آپ نے ہونے کیوں دی، یہ غلط ایف آئی آر، اس حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے؟ اور آپ بار بار قاضی مظفر کے لیے یہ جو لفظ استعمال کرتے ہیں، یہ کیا ٹھیک ہے؟ دیکھیں، بالکل بہت اچھا کوشچن کیا آپ نے، ہماری حکومت ہے، ہم تو کبھی بھی وہ انگلی کے پیچھے سورج نہیں چھپاتے۔ دیکھیں نثار علی خان صاحب، یہ ایف آئی آرز کی وجوہات دو تین تھی، اور مطلب پہلے تو جب انہوں نے لسٹ جاری کی تو ہم نے ایف آئی آرز رکوا لی تھی، اور دوسری بات یہ ہے کہ اس میں کچھ سیاسی بونی میں کہوں گا جو منافقت کی سیاست پر یقین رکھتے ہیں، ہم عملی سیاست پر یقین رکھتے ہیں، جو شوشے ادھر بھی چھوڑ دیتے ہیں ادھر بھی چھوڑ دیتے ہیں۔ دیکھیں محکمے نے یہ محکمہ سیمی گورنمنٹ محکمہ ہے، یہ گورنمنٹ کا محکمہ نہیں ہے، کیٹل منڈی جو ہے یہ سیمی گورنمنٹ ہے، اس کا علاقہ ہے گورنمنٹ کے ساتھ، تو ان کے افسران نے یہ اپلیکیشن دی اور اس پہ ایف آئی آر ہوئی کہ ہمارا نقصان ہوا، اس پہ ایف آئی آر ہوئی۔ لیکن کوئی بات نہیں، اگر اس درخواست میں تو دیکھیں کئی مقدمات ایسے ہوتے ہیں جو درخواست دی جاتی ہے اور ایف آئی آر ہو جاتی ہیں، لیکن جب سچائی سامنے آتی ہے تو وہ کیسز ختم بھی ہوتے ہیں، وہ کوئی ایسی بات نہیں ہے۔ جب ہم ایڈمٹ کر رہے ہیں کہ اگر محکمے نے اس کی اپلیکیشن پہ ایف آئی آر ہوئی ہے تو وہ ایف آئی آر انشاءاللہ ختم ہوں گی، اور جو قاضی احمد کا آپ کہہ رہے ہیں تو میں اسی لیے کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں جب جرات کی بات ہوتی ہے میدان میں کھیلیں، جب میدان کھیل کے ایک کھلاڑی چلا جاتا ہے تو پیچھے میں وہ موٹو پتلو کارٹون آتے ہیں اس کی طرح، وہ ڈم ڈمک ذرا ناچنا جو ہے وہ فضول ہے۔ جرات اور بہادری ان لوگوں میں ہوتی ہے جنہوں نے بم دیکھے ہوئے ہوتے ہیں، جنہوں نے گولیوں کی بچھار دیکھی ہوتی ہے، جنہوں نے یہ دھمکیاں دیکھی ہوتی ہیں۔ جب شجاع خانزادہ شہید کو دھمکیاں ملتی تھی قتل کی کہ تم مارے جاؤ گے ہٹ جاؤ، یقین مانے شام کا ٹائم ہے، مجھے شجاع خانزادہ نے کہا انصار تمہارے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں تم اتر جاؤ، میں نے کہا یہ تو بے نسل اور بے وفا لوگ ہیں جو حکومت میں مزے کریں اور جب آپ پہ مشکل وقت آئے چھوڑ جائیں، ہم جان کی پرواہ کیے بغیر اس دلدل میں بھی چھلانگ، اس آگ میں بھی ہم نے چھلانگ لگائی ہے، یہ چیزیں ہمارے لیے مانی نہیں رکھتی انشاءاللہ۔ ملک صاحب، ہم دیکھ رہے ہیں کچھ عرصے سے تحصیل حضروں کے تمام سیاستدان گوندل منڈی کے حوالے سے باتیں کر رہے ہیں، مگر گوندل منڈی کی جو ریئلٹی ہے وہ تحصیل اٹک کو جا رہی ہے، اور تحصیل اٹک کے جو نمائندے وہ خاموش ہیں، اس پر کیا کہنا چاہیں گے؟ یہ کیا وجہ ہے کہ اتنی دلچسپی تحصیل حضروں کے احسان قریشی صاحب؟ بہت زبردست کوشچن آپ نے کیا ہے۔ دیکھیں جو بندے ابھی اس میں کودے ہوئے ہیں، جو کہتے ہیں جی کہ ہم تیس مار خان ہیں اور
چھپ چھپ کے وہ کاغذ لہرا دیتے اور دھمکیاں دے دیتے. میری مراد قاضی احمد اکبر صاحب سے ہے. وہ پہلے چرچوں سے معافی مانگے, اس بات کی معافی مانگے کہ جب تحصیل اٹک میں قاضی صاحب تحصیل اٹک شفٹ ہوئے تو اس کی کرپشن کے لیے, اس کے فائدے حاصل کرنے کے لیے چھچ کے بھوپاریوں کو, چھچ کی ٹی ایم اے کو, چھچ کے لوگوں کو بے یار و مددگار چھوڑ کے انہوں نے اور رضا خان نے یہ منڈی ٹرانسفر کی. یہ پہلے چھچ سے معافی مانگے, اس کے بعد ان کے حقوق کی. جب کرتے دھرتے ہی آپ ہو, کرنے والے ہی آپ ہو, تو آپ کس چیز کی گیم سکورنگ کر رہے ہو, آپ کس چیز کی سکورنگ کر رہے ہو, یہ ساری چیزیں آپ پہ جاتی ہیں. تھینک یو بھائی صاحب, بہت شکریہ جی.